اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میری طرف سے تمام دوستوں کو السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں تمام دوست ٹھیک ٹھاک خیر خیریت سے ہوں گے۔ تو جی دوستوں، ماشاءاللہ بارش ہو رہی ہے، رحمت برس رہی ہے۔ آج لاہور میں صبح سے بارش شروع ہوئی ہے، پہلے تو بڑی تیز بارش ہے، اب تھوڑی سی ہلکی ہو گئی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ تھوڑا سا باہر آپ کو دکھا دوں ذرا دوستوں، آج کا موسم دیکھ لیں۔ یہ دیکھ لیں دوستوں، صبح بڑی تیز بارش ہوئی تھی لاہور میں، تو لاہور کا موسم آپ دوست بھائیوں کو بتا دیں۔ تو یہ دیکھ لیں، ابھی بھی ہلکی ہلکی یہ چیک کریں، ہم بارش ہو رہی ہے دوستوں۔ تو آج ماشاءاللہ اس پیارے موسم میں آپ دوست بھائیوں کے لیے لے کے آئے ہوئے ایک پیاری سی ڈیل ہے، ماشاءاللہ یہ دیکھ سکتے ہیں، کبوتر آپ کے سامنے ہے۔ ٹھیک ہے، بہت ہی مناسب قیمت میں آپ کو یہ بریڈر کبوتروں کی ڈیل لے کے آئے ہوئے ہیں دوستوں، یہ آپ چیک کریں۔ ٹھیک ہے، اس میں آپ کو بتاتے ہیں کون کون سے پیس ہے۔ ٹھیک ہے، تو جی دوستو، اس میں ایک یہ ٹیڈی پیس ہے، ٹھیک ہے، ایک یہ ٹیڈی نر ہے، اور ساتھ میں یہ ٹیڈی مادی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ تقریباً ایک جوڑا ہے، ایک سنگل پیس ہے، ایک یہ ٹیڈی گولڈنوں میں بنا ہوا نر ہے۔ ٹھیک ہے، اور ایک یہ پرانے زیرو کا جوڑا ہے، جو زیرے ہوتے ہیں نا پرانی نسل کے، وہ جوڑا ہے۔ اس نے ایک انڈا دیا ہوا ہے، ایک انڈا بھی یہ دینے والی ہے۔ ٹھیک ہے، یوسف بھائی اگلے کھڈے میں ہیں، یہ دیکھ لیں صفائی کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ مادی جو کہ بارش ہو رہی ہے، بارش کی وجہ سے تھوڑی سی گیلی ہو چکی ہے، ماشاءاللہ یہ چیک کریں، یہ نر پیچھے پیچھے لگا ہوا ہے، ایک انڈا اس نے دیا ہوا ہے، ایک انڈا بھی رہتا ہے، تو یہ ایک انڈا بھی ایک دن یا دو دن میں دے دے گی۔ ٹھیک ہے دوستو، باقی چیک کریں، اس میں دو جوڑے اور دو سنگل پیس ہے۔ ٹھیک ہے، ایک سنگل نر یہ پیچھے پڑا ہوا ہے، اور ایک یہ ہے دوستو۔ بارش ہو رہی ہے، تو دوستو یوسف بھائی کو اندر بلاتے ہیں، تو آپ کو ان کبوتروں کا کراتے ہیں شوق۔ چھ کبوتروں کی ڈیل ہے، سب سے پہلے آپ کو اس کا ریٹ بتاتے ہیں دوستو۔ یہ چھ کبوتر صرف اور صرف آپ کو 5000 میں ملیں گے، 5000 میں ملیں گے۔ اس میں آپ کو تین ٹیڈی پیس ملیں گے۔ ٹھیک ہے، گولڈن ٹیڈی کے کراس میں بنا ہوا نر ہے، چاہے آپ اسے اڑا لیں یا جوڑے ڈالیں، اور ایک اس میں زیرا جوڑا ہے۔ ٹھیک ہے، تو جی دوستو یوسف بھائی نے پکڑ لیا، سب سے پہلے یہ کون سا نر ہے؟ کراس میں ہے، ٹیڈی گولڈن، ٹیڈی گولڈن کراس میں نر ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، یہ آپ چیک کریں ذرا، بہت لینتھی کبوتر ہے، بڑا زبردست کبوتر، یہ دکھانا ذرا فل شیپ ایک دفعہ، یہ دیکھ لے دوستو، اس یہ کاگاٹا دکھا دے اس کا، یہ چیک کرے دوستو، ماشاء اللہ چیک کرے، اس کا کاٹا دیکھ لیں۔ ٹھیک ہے، دھوپ ہوتی نا تو کافی، یعنی یہ دیکھ لے دوستو، ماشاء اللہ آئیز دیکھ لے، جس طرح میں نے کہا کہ ٹیڈی گولڈن کا کراس ہے، یعنی وائٹ آنکھ اور گلابی ڈورے میں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، پر دیکھ لیں، پر تھوڑے سے خراب ہوئے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ دیکھ لیں، یہ والے پر نئے آ رہے ہیں، تو یہ پر بھی آپ کو، یہ بیچ میں سے کٹے بھی ہوئے ہیں دوستو۔ ٹھیک ہے، یہ چار کلیاں جو سے یہ خراب ہیں، اس کا کوئی مسئلہ نہیں، اور یہ ٹیل، ایک پتے کی ٹیل ہے، اور یہ گنجے۔ ٹھیک ہے دوستوں، اور یہ چار، پوری چار انگل کی ہڈی، پوری چار انگل کی، اور جوڑ فل جوڑ باندھا، جوڑ باندھے اور چار انگل کی ہڈی ہے۔ ٹھیک ہے دوستوں، یہ پہلا پیس ہے، ادھر چھوڑ دیں، ادھر چھوڑ دیں، یہ پہلا پیس ہے۔ ٹھیک ہے، اب یہ سامنے دیکھ لیں، ایک منٹ اس سائڈ پر، یہ دیکھ لیں، یہ جوڑا ہے یہ والا۔ ٹھیک ہے، اور ساتھ میں یہ ٹیڈی، یہ سنگل جو ٹیڈی پیس ہے یہ دکھانا۔ تو جی دوستو، اس ڈیل میں آپ کو یہ ایک ٹیڈی پیس بھی ہے، ماشاءاللہ بڑا ہی زبردست پیس ہے، یہ رول ٹیڈیوں میں سے بنا ہوا ہے، یہ آپ چیک کریں ذرا، فل وائٹ آنکھ ہے۔ ٹھیک ہے، یہ دیکھ لیں، آئیز پہ ذرا فوکس کریں۔ ٹھیک ہے، وائٹ نوک ہے، جس طرح ہوتے ہیں نا سیٹ والے یا رول ٹیڈی، ان میں سے یہ بنا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، کافی بری طریقے سے کٹا ہوا ہے، کیونکہ اس نے یہ جوڑوں میں ڈالا ہوا تھا، کیونکہ وہ اپنے احتیاط کے لیے اس نے کٹا ہوا تھا، لیکن بہت بری طریقے سے یہ کٹا ہوا ہے، یہ دیکھ لیں آپ۔ ٹھیک ہے، اس کو آپ نے سارا سر پر کرانا ہوگا۔ ٹھیک ہے دوستو، یہ چیک کریں، ماشاء اللہ کبوتر بہت ہی زبردست ہے، اس کی ذرا اس کا دوبارہ شو کرانا ہمارے دوستوں کو۔ پوری چار انگل کی ہڈی ہے دوستو، جوڑ تھوڑے سے اس کے لوز ہیں، تھوڑے سے جوڑ لوز ہے، فل چار انگل کی ہڈی ہے، ماشاء اللہ ایک دم پھر آئیز دیکھ لے، ٹیڈی کبوتر ہے۔ ٹھیک ہے، یہ بھی آپ کو اس ڈیل میں ملے گا۔ تو دوستوں سے یہی ریکویسٹ ہے کہ دوستو، ایسی ایسی چیزیں لے کے آتے ہیں، مگر آپ جو ان سے نا سپورٹ نہیں دے رہے ہمیں، یعنی کہ سپورٹ نہیں کر رہے ہیں، نہ ہی سبسکرائب کر رہے ہیں، صرف آپ دوستوں کے لیے لگے ہوئے ہیں، ایسی ایسی چیزیں اتنی سستی لے کے آتے ہیں، مگر آپ کا بھی یہ فرض بنتا ہے۔ یہ چیک کرے دوستو، اس میں یہ آئیز دیکھیں ذرا، یہ ٹیڈی جوڑا اس میں ایک، ٹھیک ہے، یہ ماشاء اللہ آئیز دیکھ لے، وائٹ آنکھ ہے، ٹھیک ہے، نر ہے۔ جیسا کہ میں نے کہا کہ اس میں آپ کو تین پیس ٹیڈیوں کے ملیں گے، بہت ہی مناسب ڈیل ہے دوستو، 5000 میں آپ کو یہ ڈیل ملے گی، چھ کبوتروں کی، بیچ میں پر کٹے ہوئے ہیں دوستو، لوگ اپنے احتیاط کے لیے پر کاٹ دیتے ہیں، کیونکہ بعضوں کا چھوٹے چھوٹے گڈے ہوتے ہیں، تو اکثر کبوتروں کے نکل جاتے ہیں، بہت برا منا رہا ہے، اس لیے وہ ٹیل کھول دی اس نے۔ اور یہ پنجے چیک کریں دوستو، یہ پوری چار انگل کی ہڈی اور جوڑ فل جوڑ بند ہے،
फुल जोड़ बंद है दोस्तों, और चार उंगल की हड्डी है। ये देखिए शेप चेक करें। जैसे कि मैंने कहा कि लोग अपने एहतियात के लिए ना ये काट देते हैं, लेकिन बहुत बुरे तरीके से काटते हैं। अब इसके साथ जो सी मादी लगी हुई है तो उस मादी का भी आपको शौक कराते हैं दोस्तों। ये जोड़ा लगा हुआ है, इसमें दो जोड़े और दो नर है, ठीक है। ये चेक करें, ये भी टैडियो में मादी है, ठीक है। ये देख ले टैडन मादी है, आइज देख ले, ठीक है। परों का शौक करवा दे तो ये पर चेक करें दोस्तों, इसके पर पूरे हैं, ठीक है। ये मादी नहीं कटी हुई, इसके पर फुल पूरे हैं, ठीक है। उसके बाद ये टेल चेक करें, ठीक है। टेल के बाद आते हैं हड्डी जोड़ पे, तो ये पंजे चेक करें, उसके बाद हड्डी जोड़ का बता दे ज़रा। सर दोस्तों पूरी चार उंगल की हड्डी है, जोर फुल जोर बंद है, मादी है, फुल जोड़ बंद है, चार उंगल की। यूसुफ भाई कह रहे हैं हड्डी है, फुल शेप है, इसको भी अंदर छोड़ देते हैं। तो जी दोस्तों इसमें अब ये जीरा जोड़े जोड़े को ऊपर ही ले आए, तो ये जोड़ा है ये अंदर क्रेटो में मादी गीली हो गई है, ठीक है दोस्तों। ये देख रहे माशाल्लाह, इसकी जरा आइस चेक करें दोस्तों, बड़ी कमाल की आइस है इसकी। ये चेक करें, शाइनिंग देख ले, जर्रा देख ले, अंडे बच्चों की गारंटी है। ये जोड़ा सिर्फ और सिर्फ भाई ने ना एक चोली ली थी, वो एक चोली इसकी माशाल्लाह बच्चे उड़ गए थे, बहुत ज़बरदस्त उड़ान थी इस चोले की। तो ये भाई ने सिर्फ बच्चे उड़ाने के लिए ये जोड़ा रखा हुआ है, ठीक है। ये मादी है, छोड़ देता हूँ, ये देख ले, ये चेक करें, मादी को छोड़ दिया, मादी को नहीं छेड़ना क्योंकि एक अंडा दिया हुआ है, एक अंडा देने वाली है। ये जो नर है, नर का आपको फुली तरीके से शौक कराएंगे, क्योंकि मादी जो है बारिश में थोड़ी सी गीली हो गई है। तो नर देख ले दोस्तों, ये नर देख लें, बड़ा दोस्तों ऐसी चीजें, बड़ा सस्ती नर है दोस्तों। ये चेक करें जरा, रिंग चेक करें। वो भाई ने कहा था कि यार इसकी आप एक आधी चोली ले लो खुद और बच्चे उड़ा लो, माशाल्लाह कह रहे इसके बच्चों की उड़ान की गारंटी है। ये चेक करें दोस्तों, बड़ा पल्ला, बड़ा पल्ला कटे हुए और ये एक कली यानी कि काफ़ी ख़राब हो गई, इसको खींचना ही पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों ये जिस वजह से लेके आए उसने सारी ये ब्रीड के लिए रखे हुए, ये जो पर कटे हुए हैं ना ये सारी ब्रीड के लिए रखी हुई। वो कह रहा है भाई ये आजमाए हुए कबूतर हैं, इनके बच्चे उठते हैं, बस उसकी ज़रा मजबूरी थी इसलिए उसने बेचने ये चेक बेच दिए, नहीं तो चीज़ें बेचने वाली नहीं है। तो ये चेक करें दोस्तों, माशाल्लाह देख लें, ठीक है। ये आपके सामने है दोस्तों, इसमें अजी अंदर आ जाए, अभी आ जाए, ये देख ले दोस्तों माशाल्लाह देख ले। तो ये चेक करें दोस्तों, माशाल्लाह देख ले, ये आपके सामने, ये एक टेडी क्रॉस में गोल्डन है, ठीक है। एक टैडी जोड़ा है इसमें, एक ये टैडी नार है, ठीक है। और ये बाकी सारी चीज़ें आपके सामने हैं, ठीक है दोस्तों, ये आप देख सकते हैं, ये डील है, ठीक है दोस्तों। ये सिर्फ और सिर्फ छः कबूतरों की डील है और आपको 5000 में मिलेगी, 5000 में आपको ये डील मिलेगी, ठीक है। इसमें तीन टैडी कबूतर है, एक जोड़ा है, एक ये देख ले सिंगल पीस है टैडी, ठीक है। एक गोल्ड टैडी गोल्डन क्रॉस में बना हुआ है, एक जीरा जोड़ा है, ठीक है। दो जोड़े हैं और दो सिंगल नार हैं। लोकेशन हमारी लोअर कार्गो ऑल ओवर पाकिस्तान है, तो जिस भाई की समझ में आता और आता कर सकते हैं, कॉल व्हाट्सएप नंबर दिया होता है, ठीक है, कॉल भी कर सकते हैं, व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, मजीद अच्छी से अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर लाजमी किया करें। हमें दीजिए इजाजत, दुआ में याद रखना, अल्लाह।